Jalwa-e Noor Tours and Travels presents. अस्सलाम वालेकुम सब व्यूअर्स को। अभी हम लोग फ़िलहाल पहाड़ के पास पहुंच गए थे। यहाँ पे देखिए हमारे सारे टूर वाले जमा हो चुके थे। फिर हम लोग यहाँ आसपास देखने लगे। ये देखिए यहाँ से पहाड़ दिख रहा था। फिर यहाँ पे हमारे जो टूर के साथ ये जो आए थे ये अपना ज्ञान हम लोग से बांट रहे थे। फिर यहाँ पे देखिए सिद्दीक और मरियम भी खड़ी हैं। हमारे जब भी आते थे वो यहीं पर अपना खैमा लगाते थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी जब आए हैं तो उनका खैमा भी यहीं पर लगा था और यहीं से खैमे से निकलकर अपने साथियों के साथ दाहिनी जानिब यानी इस साइड जबल रहमत के इस साइड यहाँ खड़े होकर के वो दुआ आपने पढ़ी थी जो अरफात की दुआ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नाम से मशहूर है और जो हम लोग 9 तारीख को पढ़ते हैं वो यहीं पर पढ़ी थी। तो ये बहुत ही बाबरकत जगह है जहाँ पर अइम्मा ताहिरीन के कदम आए हैं, जहाँ पे पंजतन पाक के कदम आए हैं। इसलिए यहाँ पर अगर देखिए नमाज का हिसाब बन सके यहाँ पर, नहीं तो ऊपर ये जबल रहमत है जहाँ पर जनाब आदम और जनाब हव्वा की मुलाकात हुई थी। वहीं पर जनाब इब्राहीम ने ख्वाब देखा था कि हम जनाब इस्माइल को ज़िबा कर रहे हैं। ये सब वो जगह बरकत जगह है। दुनिया में पहली रहमत जो नाजिल हुई वो इसी जगह, उसके पहले दुनिया में रहमत नाजिल नहीं हुई थी। और पहली रहमत जो नाजिल हुई वो भी पंजतन पाक का जब सदका के तुफ़ैल में उनके वसीले से जब दुआ मांगी, आपने कोई गलती नहीं की थी। हाँ, एक तर्क औला हो गया था क्योंकि नबी से कोई गलती नहीं होती और उस तर्क औला का जो इज़ाला हुआ वो पंजतन पाक के वसीला देने की वजह से हुआ। और जब आप वहाँ पर पहुँचे तो रहमत खुदा नाजिल हुई और जनाब हव्वा यहीं पर आकर मिली। तो आप हजरात जो है ये बहुत ही रहमतों की जगह है, यहाँ पर दुआएं मांगे, यहाँ पर रहमत नाजिल हुआ करती है। ऊपर आप देख लिए, बना लिए प्रोग्राम। हाँ, चढ़ जाइए, देखिए इधर से रास्ता शायद है। ये पुलिस वाला खड़ा है ना, इधर से नहीं जाने देगा, नहीं तो रोकेगा नहीं, सब लोग इधर से जाते ना। फाइनली हम लोगों ने डिसाइड कर दिया हम लोग पहाड़ चढ़ेंगे। तो हमारा ग्रुप फिर आ गया यहाँ पे पहाड़ चढ़ने के लिए। यहाँ पे सब लोग पहुँच गए थे। फिर सब लोग यहाँ पे एक फ़ोटो सेशन भी करवाने लगे अपना। फ़ोटो सेशन के बाद फाइनली मैंने चढ़ गया पहाड़ के ऊपर जाके। ऊपर से ज़ियारत करने के बाद फाइनली हम लोगों ने नीचे उतरना शुरू कर दिया। मैं और ये बच्चों के साथ हम लोग यहाँ पे पहाड़ उतरना हम लोगों ने शुरू कर दिया। फिर उसके बाद हम लोग फाइनली पहाड़ से उतर के अब यहाँ पे अपनी बस की तरफ वापस जाने लगे। और ये देखिए इन दोनों को, ये लोग यहाँ पे ये मस्ती कर रहे थे। जोहर से लेकर
मगरिब इशा तक यानी सूरज के डूबने तक हमें यहाँ रहना जरूरी है। चाहे आप कुछ करें या न करें, बस इबादतें करते रहें, बहुत अच्छी बात है। नहीं तो अपनी दुआएं मांगते रहें। वो तारीख ऐसी है कि जिस तारीख में दुआएं कबूल होती हैं, तौबा कबूल होती है, इसलिए दुआएं मांगते रहते हैं। लेकिन इसका खास बात यह है कि इसमें जोहर से लेकर मगरिबैन तक हम वहाँ ठहरते हैं, सूरज डूबने तक, और इसी दरमियान जोहर और असर दोनों का वक्त होता है। लेकिन हमें अलग अलग नमाज नहीं पढ़नी है। चाहे दुनिया आलम इस्लाम का कोई भी फिरका हो, मैदान अरफात में आएगा तो जोहर असर की नमाज जैसे हम लोग पढ़ते हैं वैसे ही वो मिला के पढ़ेगा, जोहरैन की पढ़ेगा। जैसे जोहरैन जिसे हम कहते हैं, जोहर असर एक साथ मिला के पढ़ने को, इस मैदान में जोहरैन ही पढ़ना पड़ती है, आप अलग अलग कभी नहीं पढ़ सकते। और उसके बाद सूरज डूबने के बाद हम लोग निकलते हैं यहाँ से, तो फिर मुजदलिफा के मैदान में जाते हैं, जहाँ अभी हम जा रहे हैं। मुजदलिफा के मैदान में जाने के बाद सूरज जबकि डूब जाता है, मगरिब का नमाज का वक्त हो जाता है, लेकिन हम अराफात के मैदान में मगरिब की नमाज नहीं पढ़ सकते। और उसके बाद मुजदलिफा पहुँचने के बाद हम मगरिब और इशा दोनों नमाजों को मिलाकर एक साथ पढ़ेंगे। आलम इस्लाम के कोई भी फिरका हो, हर फिरके को मगरिब इशा की नमाज मिला करके मुजदलिफा में पढ़ना लाजमी है, उसके अलावा कुछ नहीं कर सकता। और फिर मुजदलिफा में हम लोग ठहरेंगे, रात भर ठहरेंगे, और उसके बाद सुबह के वक्त, अभी तो नहीं, मतलब जब हज में आते हैं तब, अभी तो सिर्फ हम देखेंगे मुजदलिफा से। मुजदलिफा में ही एक मस्जिद है जिसे मस्जिदुल मशअरुल हराम के नाम से जाना जाता है। मशअरुल हराम वो मस्जिद है कि जहाँ पर हजरत आदम और हजरत हव्वा का कयाम हुआ था। पहली बार इस दुनिया में एक मर्द और एक औरत एक साथ कहीं पर भी रात गुजारा है, वो मकाम है मशअरुल हराम। और मशअरुल हराम में जनाबे इब्राहिम और जनाबे इस्माइल को लेकर जब आप चलते हैं तो वहीं पर आकर ठहरते हैं। इसके बाद जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज के लिए आए और वहाँ पर खैमा लगा था अरफात में, वहाँ से जब लौटने लगे तो अपने दादा की सुन्नत को सरअंजाम देने के लिए आप भी पंजतन पाक के साथ मशअरुल हराम में जाकर ठहरते हैं। तो मशअरुल हराम की ये अहमियत है। और जो हाजी रहते हैं वो मशअरुल हराम में जाते हैं तो रात भर ठहरते हैं, और सुबह का जब सूरज निकल जाता है तब उसके बाद वो मिना के लिए कूच करते हैं। मिना के लिए कूच करते हैं तो सबसे पहले जाकर जमरात यानी कि जो शैतान है, बड़ा शैतान जो है, बड़े शैतान को कंकरी मारते हैं। शैतान तीन है, लेकिन पहले दिन तीनों को नहीं मारते हैं। लोगों को मारने को मिलेगा कि नहीं, आप लोगों को नहीं मिलेगा क्योंकि बंद है, तो शैतान को मारने को नहीं मिलेगा। दूर से लानत भेज दो यहीं से कि हम शैतान को मार रहे हैं, बस जाएगा कि वो जो है जमरात का है, वहाँ पर शैतान, तीनों शैतान खड़े हैं। उसमें पहले दिन हम सिर्फ बड़े शैतान को मारते हैं, उसके बाद जब दूसरे दिन आते हैं तो तीनों को मारते हैं, पहले को, दूसरे को, तीसरे को। फिर उसके बाद तीसरे दिन जब आते हैं फिर हम तीनों को मारते हैं। और उसके बाद पहले दिन जब बड़े शैतान को मार लेते हैं कंकरी। और ये मशअरुल हराम, इसकी एक खास बात ये भी है कि हाजी मशअरुल हराम में जब आते हैं तो कंकरियां यहीं से चुनते हैं। शैतान को मारने के लिए कंकरियां वो यहीं से चुनते हैं, इसलिए कि एक शैतान को कम से कम 7 कंकरी मारनी पड़ती है, और 2 दिन 3 को मारना है तो कम से कम 49 कंकरियां, उससे ज्यादा ही तो वो चुनते एक आदमी तब हो पाता है। और उसके बाद पहले जो शैतान है उसे मारने के बाद फिर मिना में अपने अपने खैमे में पहुंचते हैं और वहाँ पर कुर्बानी सरअंजाम देते हैं। कुर्बानी का भी इलाका है जहाँ पर कुर्बानी होती है, दिखाएंगे हम लोग, उधर की तरफ जाएंगे हम लोग, नहीं जाएंगे। कुर्बानी का इलाका भी नहीं दिखा रहा है ये, और नहीं दिखा रहा अच्छा मेरे पे ना डाले। चलिए, मतलब कुल मिला के हम लोग कुर्बानी का इलाका देखने को नहीं मिलेगा। वो कुर्बानी बस वाला कह रहा है कि वो हमारे टूर में नहीं शामिल, रूट में नहीं ना, रूट पे नहीं है, वहाँ रुकेगी नहीं मतलब। तो वाकई में थोड़ा सा दूर है, और उसके बाद रश होने की वजह से तो अपनी सहूलत के लिए हम लोग ये करते हैं कि जो हाजी आते हैं वो कांटेक्ट पर कुछ लोग तैयार हो जाते हैं, वो आपसे पैसा ले लेते हैं और आपकी तरफ से कुर्बानी वहाँ सरअंजाम देते हैं। उसके लिए ये होता है कि फोन पर आपसे वो कांटेक्ट बनाते हैं। जब आप शैतान को कंकरी मार लेंगे उसके बाद उनको फोन करेंगे, तब वो कुर्बानी करेंगे। पहले कंकरी मारना लाजमी है। उसके बाद जब वो कुर्बानी आपकी तरफ से कर देंगे तो उनका फोन आएगा कि आपकी तरफ से कुर्बानी हो गई है, तब आप अपने सर को मतलब अपना हल्क करवाएंगे।
یعنی اب تقسیر کریں گے یا حل کروائیں گے. اور بہت ہی خراب بدبو آ رہی ہے نہیں کہہ سکتے. صرف آپ کو وہاں سے گزر جانا ہے اور ہر بات کو سہتے ہوئے جانا ہے. جب یہ حج کے لیے ہے, عمرے کے لیے بھی یہی ہے کہ قربانی دینے کا جذبہ پیدا کریے. اگر بدبو بھی لگ رہی ہے تو اسے بھی اظہار نہ کریے, خوشبو لگ رہی ہے تو اس کو بھی اظہار نہ کریں بلکہ اسے سہ جائیں. اب ہم لوگ انشاءاللہ مزدلفہ کے لیے مزدلفہ میں پہنچنے والے ہیں. مشعر الحرام میں اگر ٹھہرتے ہیں تو پھر اس مسجد کی اور دوسری جو باتیں ہیں وہ بتائی جائیں گی. کے قریب میں ہمارے پیارے آقا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ وہ مسجد ہے, یہ وہ وادی ہے جس کا ذکر ہے قرآن پاک میں, اور الحمدللہ یہاں پہ مسجد بنا دی گئی ہے. یہ بھی سارا سال بند رہتی ہے. مینا مزدلفہ عرفات میں جتنی بھی مساجد ہیں یہ سارا سال بند رہتی ہیں, صرف حج پہ اوپن کی جاتی ہے. باقی پورا سال یہاں پہ کوئی بھی نماز نہیں ادا کی جاتی. اس مسجد کے اندر الحمدللہ 3 نمازیں ہوتی ہیں, مغرب, عشاء اور 10 ذی الحجہ کی فجر. یہ دیکھیں الحمدللہ اتنا خوبصورت انہوں نے یہ میدان بنا دیا ہے. یہاں پر اس میدان مزدلفہ کے اندر الحمدللہ جو حاجی صاحبان پہلے آ جاتے ہیں ان کو پھر یہاں جگہ مل جاتی ہے. یہ بات ہے جس کا ذکر ہے قرآن پاک میں سورۃ بقرہ میں سپارہ نمبر 2 میں. رائٹ سائڈ پہ دیکھیں آپ کو جو یہ بڑا سا درخت نظر آ رہا ہے, 4 دیواری نظر آ رہی ہے, اس کے بارے میں کہا جاتا ہے اس جگہ کے بارے میں. یہاں پر پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم آ کے رکے تھے, ٹھہرے تھے. جب آپ عرفات سے پلٹے تھے تو یہاں پر آپ نے قیام کیا تھا. یہیں پر آپ نے مغرب اور عشاء ملا کے ادا کی. اسی میدان سے حاجی لوگ کنکریاں بھی اٹھاتے ہیں شیطانوں کو رمی کے لیے, جیسے آپ کو پہلے بتایا گیا. اسی میدان سے چنی جاتی ہیں اور پھر شیطانوں کو 3 دن رمی جو کی جاتی ہے اسی میدان سے کنکریاں لے کے ان کو ماری جاتی ہے. تو الحمدللہ بعد علماء کرام کے نزدیک یہاں پر رات قیام کرنا لیلۃ القدر سے بھی افضل ہے. الحمدللہ اتنا بابرکت دن ہوتا ہے, حاجی لوگ یہاں پر پوری رات قیام کرتے ہیں. اور اس میدان میں ایک تو اس میدان کی خوبی یہ بھی ہے کہ یہاں پر کھلے آسمان کے نیچے قیام کرنا سنت مبارکہ. یہاں پہ کوئی خیمہ نہیں لگایا جاتا, چاہے وہ بادشاہ ہے, چاہے فقیر, امیر, غریب ہے, سب کے سب کو آنا ہوتا ہے. اس میدان کے اندر کھلے آسمان کے نیچے قیام کرنا ہوتا ہے کیونکہ یہ سنت مبارکہ. میرا آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے یہاں پہ خیمہ نہیں لگایا تھا اور اسی سنت کو تمام کے تمام حاجی صاحبان ادا کرتے ہیں اور خیموں کے بغیر قیام کرتے ہیں. مینا میں بھی آپ کو خیمہ ملتا ہے, عرفات میں 1 دن کے لیے, کیونکہ 1 دن وہاں رہنا ہوتا ہے, مغرب تک رہنا ہوتا ہے. تو مینا میں کیونکہ 3 راتیں حاجیوں کو گزارنی ہوتی ہے, وہاں پہ خیمے سارا سال لگے ہی رہتے ہیں. ابھی انشاءاللہ ہم سب لوگ یہاں سے مینا کی طرف جا رہے ہیں. الحمدللہ یہ دیکھیں یہ سارا مزدلفہ ہے, مزدلفہ کا میدان ہے. الحمدللہ یہاں پر حاجی لوگوں کو آ کر ایک رات گزارنی ہوتی ہے. صبح فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد حاجی لوگ پھر مینا کی طرف یہ یہاں سے خیمے شروع ہو گئے ہیں. یہ مینا کے خیمے ہیں, ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں الحمدللہ خیمے ہیں. میں آپ کو انشاءاللہ یہ وادی دکھاؤں گا, مینا کی وادی جب ہم پل کے اوپر چڑھیں گے. وادی محصر یمن کا بادشاہ تھا ابرہہ. جس طرح دیکھیں الحمدللہ ہم کعبہ شریف کی زیارت کے لیے, کعبہ شریف کے طواف کے لیے ہیں, تو اس نے سوچا کہ گھر میں یہاں بنا دو یمن میں, کہ لوگ یہاں پر ہیں, اس کا طواف کریں, اس کی زیارت کریں. تو جب اس نے وہ گھر بنایا تو وہ
ایک مسلمان کو پتا چلا تو اس نے وہاں جا کے اس کے گھر کو خراب کر دیا. تو وہ کعبہ شریف کو گرانے کی گھر سے طرف آیا تو اس پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا تھا. آبابیل چلتی سورۃ فیل والا واقعہ, یہاں میٹرو بھی چلتی, ابھی چل نہیں رہی شاید, اسی ٹائم چلاتے ہوں. وہاں پہ آیا تھا. آگے یہ وادی آ رہی ہے, اس وادی کا نام ہے وادی محصر. تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لشکر کو اس طریقے سے تباہ و برباد کیا ابابیل کے ذریعے. ابابیل نے کیا کیا, ایک چونچ میں اور تین کنکریاں اٹھائے, اس کے لشکر ماری, اس کا لشکر یہاں پر تباہ و برباد ہوا تھا. ایک چونچ میں 2 پیروں میں. ابھی رائٹ سائڈ پہ وہ وادی آ رہی ہے, اس وادی کا نام ہے وادی محصر. یہ دیکھیں, یہ مزدلفہ ختم ہو گیا, آگے مینا شروع ہو رہا ہے. یہ وادی ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے اسی وادی کے اندر رائٹ سائڈ پہ یہاں پر ابراہ کا لشکر تباہ و برباد ہوا تھا. تو جس جگہ پر اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے وہاں سے ہمارے علماء کرام فرماتے ہیں تیزی سے گزرنے کو کہا گیا, کیونکہ وہاں پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا تھا. ابھی آپ کے آگے جا کے لیفٹ سائڈ پہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پر قربانی والا واقعہ پیش ہوا تھا. اللہ تعالیٰ نے جنت سے دمبا بھیجا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ دمبا ذبح ہوا تھا. سب لوگ لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں گے آپ کو. یہ جب ہم برج کراس کریں گے, پل کراس کریں گے, یہ اسٹیشن اوپر والا کراس کریں گے, تو آپ کے لیفٹ سائڈ پہ پہاڑ کے اوپر آپ کو میں دکھاتا ہوں ایک چھوٹا سا گنبد بنا ہوگا. یہ وہ جگہ جہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے لخت جگر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لٹایا تھا اور قربانی والا واقعہ پیش ہوا. جب آپ کو 3 دن مسلسل خواب آیا کہ اللہ کی راہ میں اپنی سب سے پیاری چیز اپنے بیٹے کو قربان کرو, تو اس جگہ لائے. ابھی بھی شویا صدیق. تو یہ دیکھیں سب لوگ لیفٹ سائڈ پہ, وہ دیکھیں آپ کو 312 نمبر بورڈ کے پیچھے آپ کو جو چھوٹا سا گنبد پہاڑ کے اوپر 312 نمبر بورڈ کے یہ خمبے کے پیچھے ہو جاتا ہے, وہ یہ زوم نہیں ہوتا اس میں, زوم ہو. جب اس جگہ پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جس کام کا اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا کہ ایسا نہ کہ آپ کر نہ پائیں, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہ لیفٹ سائڈ میں دیکھیں سب لوگ, یہ ہے مسجد خیر. میں نے پہلے بھی عرض کیا یہ سارے انتظامات حج پہ کیے جاتے ہیں, باقی سارا سال یہ سب کچھ بند رہتا ہے, کیونکہ کوئی خیمے میں کسی کو جانے کی اجازت نہیں ہوتی. حج پہ انشاءاللہ جب آپ آئیں گے تو تب آپ کو یہ ساری اجازت ہوگی. مسجد خیف جب آپ کا خیمہ قریب ہوگا پھر ہی جا پائیں گے, ادروائز آپ کو اس کے اندر بھی نہیں جانے دیں گے. جہاں آپ کا خیمہ ہوگا وہاں اتاریں گے آپ. یہ ہے مسجد خیف. اور اس کے آگے جس طرف ہماری پاس آگے کو جا رہی ہے آپ کو بلڈنگ نظر آئے گی جس کے اوپر ہیلی پیڈ بنا ہوا ہے. اسی کے اندر تینوں شیطان ہے. بڑی سی چھتری دیکھیں وہ نظر آ رہی ہے آپ کو, اس کے اندر تینوں شیطان ہے, تینوں. یہ سامنے جو چھتری ہے, چھتری کے نیچے بجری کے بڑے بڑے اندر پیلر ہے. ہاں وہ وائٹ کلر کی چھتری ہے نا بڑی, ہاں وہ چھتری, ہاں ہاں نہیں اندر بجری کے بڑے بڑے پلر, جیسے بجری ہے نا, بجری ہوتی ہے نا, بجری کے بڑے بڑے پلر بنا دیے گئے نیچے سے بھی تاکہ اوپر سے بھی آپ رمی کر سکیں. اور ابھی آپ سب لوگ رائٹ سائڈ پہ دیکھیں, شیطانوں پہ لعنت ماشاء اللہ تبارک اللہ. دیکھیں دنیا میں میرے اندازے کے مطابق سب سے زیادہ تعداد میں خیمے اسی جگہ پہ, اگر آپ اپنی نظر کو دور تک بتا رہے ہیں ہم لوگ بتا رہے ہیں. یہ خیمے الحمدللہ میں نے پہلے بھی عرض کیا یہ سارا سال لگے رہتے ہیں, نہ ان کو آگ لگتی ہے ان کے اندر پانی جاتا ہے, کیونکہ یہ کمرہ ایسا ہے اس کو آگ نہیں لگتی. کہاں یہ خیموں میں, جب خیموں کے اندر اس میں آگ نہیں لگتی تو کوئی آپ کو خیمے کے اندر ہی پرووائڈ کر دیا جاتا ہے. ساتھ ہی واش روم ہے, وضو خانے, الحمدللہ ہر چیز یہاں پہ آپ کو مل جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں, جب بھی دعا کیا کریں تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کیا کریں کہ اللہ پاک ہمیں بار بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما, بار بار مینا مزدلفہ عرفات کا وقوف عطا فرما. لیکن تم لوگ شاید نہیں. ابھی ہم یہاں سے جا رہے ہیں مینا سے سیدھا جورانہ کے مقام پہ جانے. جورانہ وہ مقام ہے جہاں پر پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے جب طائف سے واپس آئے تو آپ نے یہاں پہ قیام کیا اور یہیں پر آپ نے مال غنیمت تقسیم کیا اور یہیں سے عمرے کا احرام باندھ کر عمرہ ادا کیا. 300 انبیاء علیہ السلام نے اسی مقام سے عمرے کا احرام باندھ کر عمرہ ادا کیا. کئی حجاج کرام نے, علماء کرام نے, مفتیان کرام نے اور کئی عمرہ پرائی زائرین الحمدللہ یہاں سے روزانہ عمرے کا احرام باندھ کر عمرہ ادا کرتے ہیں. یہاں پہ قبرستان پہ ہم لوگ پہنچ چکے ہیں. اس کے بعد یہ آپ کو مارکیٹنگ کے لگ جاتی ہے.
जैसे उहद में तो भागे थे, हुनैन में भागे थे। यही दो जगह जो है भागे थे, अभी बताएंगे वहाँ चल रहा है। ठीक है। लेकिन आप कब्रिस्तान है, कब्रिस्तान में आप अहले कबूर के लिए एक फातिहा पढ़ दीजिए। चलिए यहाँ से हम लोग मस्जिद की तरफ जाते हुए फिर हमने मस्जिद को अंदर से देखना शुरू किया। चलिए आइए। की जो मदद आई है, जिस तरीके से बद्र में आई थी उसी तरीके से हुनैन में भी आई। और कुरान में ये लिख कर है कि जब तुम्हें गुरूर हो गया अपनी ताकत के ऊपर और तुम गुरूर करने लगे तो खुदा ने तुम्हें ये दिखाया कि गुरूर करने से, ताकत आने से कुछ नहीं होता जब तक कि खुदा की मदद ना आ जाए। तो ये अपने पर गुरूर करने लगे और जंग से आखिर में जिस तरीके से उहद में फरार किया था, वही हाल इसी हुनैन में हुआ था कि सहाबा कराम रसूल को छोड़कर फरार कर गए। ज्यादातर सहाबा कराम, क्योंकि इधर जो पहाड़ी है, दो पहाड़ियों के बीच से ये गुजर रहे थे। हुनैन के लोगों ने ऐसी अपनी ट्रेजेडी बनाई कि ऊपर से पत्थरों का वार करना शुरू किया, तो जो नीचे से गुजर रहे थे वो अपनी जान बचा करके हर तरफ से भागना शुरू कर देते हैं। यहाँ पर भी बस वही तलवार चली जो बद्र में चली थी, जो उहद में चली थी, जो खैबर और खंदक में चली थी, वही तलवार हुनैन में चली। यानी मौला अली की तलवार हुनैन में चली और आपने रसूल खुदा का दिफा किया और उसके बाद इस जंग को फतह किया। जब सब छोड़ के चले गए थे तो वही अली रहे जिन्होंने रसूल की हिफाजत की और रसूल को बचाया और इस जंग को भी फतह की। इस जंग को फतह करने के बाद बहुत ज्यादा माल गनीमत यहाँ मिला। इतना ज्यादा माल गनीमत मिला कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ पर ये मस्जिद बनी हुई थी, मस्जिद जोराना, इसी जगह पर आपने उन माल गनीमत को लोगों में तकसीम करना शुरू किया। तकसीम करना तो शुरू किया, लेकिन रसूल ने कुछ इस हिसाब से माल गनीमत तकसीम करना शुरू किया कि जो नए नए मुसलमान बने थे, जो हमेशा इस्लाम के दुश्मन थे, उनको 2 हिस्सा दिया और जो पुराने थे यानी कि जो मदीने के अंसार थे उनको सिर्फ आधा हिस्सा दिया। आधा हिस्सा सिर्फ उनको दिया और इनको 2 हिस्सा दिया। अब ये बात धीरे धीरे एक दूसरे में फैलने लगी। लोग आपस में चिमगोया करने लगे कि ये क्या बात है, क्या हमने हमेशा मोहम्मद का साथ दिया, जब मोहम्मद का कोई साथ देने वाला नहीं था तो हमने मदीने में उन्हें पनाह दी। जब इस्लाम कमजोर था तो हमने उसको तक़वियत बख्शी। जब इस्लाम के पास कुछ न था तो हमने अपना खून दिया, अपने घरों को दिया, अपनी दौलत दी। उसके बाद जब इस्लाम कवी हो गया तो रसूल हमें भूल गए और अपने पुराने चाहने वाले यानी मक्का वाले, रसूल यही के तो पैदा थे, तो अपने वतन के लोगों को उन्होंने 2-2 हिस्सा दे दिया। ये बात धीरे धीरे करके पूरी तरफ ये बात फैल गई। रसूल को जब ये बात मालूम हुई तो आप बहुत ज्यादा नाराज हुए और आने के बाद एक खुतबा यहाँ पर दिया। ऐसा खुतबा दिया कि लोगों के दिलों पर असर कर गया। वो अरबी का खुतबा अगर यहाँ अरबी में पढ़ा जाए और लोग अरबी समझने वाले हैं तब उसकी अहमियत को समझ सकते हैं, वरना उस खुतबे को नहीं समझ सकते। इसलिए कि वो बहुत ही जबरदस्त खुतबा था। जब ये खुतबा आपने दिया और उस खुतबे का मफहूम ये था, आखिरी लफ्ज उसका ये था कि देखो हमने उनको माले गनीमत जरूर साथ दिया, लेकिन हमने उनको माले दुनिया दिया है और तुम्हें माले आखिरत दिया। हम रसूल तुम्हारे साथ हैं। क्या तुम इस बात पर राजी नहीं हो कि इनको माले दुनिया देकर अलग कर दिया जाए और खुदा का रसूल तुम्हारे साथ रहे? तुम्हें जो है माले दुनिया नहीं दिया जा रहा है बल्कि माले आखिरत दिया जा रहा है। हम तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे, हम तुम्हारे साथ हैं और मरते दम तक तुम्हारे साथ रहेंगे। जब ये बात लोगों ने सुनी, लोगों के दिल में उतर गई और लोगों ने वो आपसे माफी मांगना शुरू कर दी कि या रसूलल्लाह मुझे माफ करिए, हमें आप ही चाहिए, हमें अक़बा चाहिए, हमें जन्नत चाहिए, क्योंकि जिधर रसूल रहेंगे उधर जन्नत रहेगी, उधर जो है वो अक़बा रहेगी, हमें माले दुनिया नहीं चाहिए। रसूल ने इस तरीके से लोगों को जो है वो रसूल मदीने वालों के साथ चले गए और मक्के वाले माले गनीमत लेकर मक्के में चले गए। उस माले गनीमत के अंदर बहुत सारी कनीजें, बहुत सारे गुलाम भी आए थे। तो
یہ جو حنین کا علاقہ ہے، آپ نے جس نے بچپنے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کی، یعنی جناب حلیمہ سعدیہ، ان کی بیٹی اور ان کا بیٹا، ان کی بیٹی جس کا نام شیما تھا، شیما اور ان کا بیٹا، یہ دونوں ساتھ وہ بھی قید ہو کر یہاں پر آئے ہوئے تھے. اور شیما رسول خدا کے ساتھ ساتھ بچپنا اس نے اپنا گزارا تھا، اور اس بیٹے نے بھی بچپنا رسول کے ساتھ گزارا تھا. وہ بھی قید ہو کر آئے تھے. مال غنیمت میں وہ لوگ بھی تھے. ان لوگوں نے رسول خدا سے کہا کہ یا رسول اللہ، ہم آپ کے ساتھ کھیلے ہوئے ہیں، آپ کے ساتھ ہم نے اپنا بچپنا گزارا ہے، ہمارے قبیلے کے لوگ یہاں پر کنیز اور غلام بنا کر لائے گئے ہیں، آپ انہیں چھوڑوا دیجئے، آپ ان کو معاف کریے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو، جو ہمارا حصہ ہے ہم تمہیں بخشتے ہیں، ہم اپنا حصہ چھوڑ رہے ہیں، ہمارے حصے میں جو غلام اور کنیز آ رہے ہیں ان کو ہم چھوڑ رہے ہیں، لیکن ہم مسلمانوں کے حصے کو نہیں بخش سکتے. آپ خود ایک تقریر کریے، اگر وہ خود بخش دیں تو بہت اچھی بات ہے. اب اندازہ لگائیے، رسول پیغام دے رہے ہیں کہ رسول ہوتے ہوئے بھی دوسرے کا حصہ رسول نہیں بخش سکتے، لیکن اپنا حصہ بخشتے ہیں، اور دوسرے کا حصہ رسول نہیں لے سکتے. لیکن یہاں بھائی بھائی کا حصہ لوگ کھانے پر تیار ہیں، دوسرے کا حصہ غصب کرنے پر تیار ہیں، رسول کے پیغام سے دور ہوتے جا رہے ہیں. جب یہ بات سنی، شیما کھڑی ہو جاتی ہے اور اس کے بعد لوگوں سے مخاطب ہو کے کہتی ہے کہ دیکھو، تمہارا رسول کے ساتھ ہم کھیلے ہوئے ہیں، بچپنے میں ان کے ساتھ ہم نے اپنے دن گزارے ہیں، انہوں نے اپنا حصہ معاف کر دیا ہے، کیا تم لوگ بھی معاف کر دو؟ انہوں نے کہا جب رسول خدا اپنا حصہ معاف کرتے تو ہم بھی معاف کر رہے ہیں. غار حرا کے پاس ہم لوگ پہنچ گئے ہیں. ابھی یہ بات مکمل نہیں ہوگی، پھر انشاءاللہ مکمل کر دیں گے. یہ غار حرا ہے. غار حرا، اب آپ اندازہ لگائیے، جب رسول خدا 35 سال کے ہو گئے تھے، اس کے بعد آپ بار بار برابر آ کر اسی غار حرا میں، یہ اونچائی پر، بہت اونچائی پر آپ دیکھیے، وہاں پر ایک غار ہے، وہاں سے خانہ کعبہ سامنے دکھائی دیتا ہے. اور اس غار میں آ کر آپ 10 دن 15 دن اپنا گزارتے تھے. جب 5 سال باقی تھا، یعنی 40 سال ہونے کو، 35 سال ہونے کے بعد آپ یہاں آ جاتے تھے. اب اندازہ لگائیے، یہ وہی غار حرا ہے کہ یہاں پر رسول خدا آ جایا کرتے تھے. لیکن ام المومنین جناب خدیجہ الکبریٰ اتنی اونچی پہاڑیوں پر، جو کہ ملکۃ العرب تھی، جن کا پاؤں بھی کبھی زمین میں نہیں آیا تھا، جن کی دولت کی عطاء دولت تھی، وہی رسول کی محبت میں اتنے اونچی پہاڑی پر کھانا دانا لے کر آ کر رسول کے پاس آیا کرتی تھی. اندازہ لگائیے کہ جناب خدیجہ کتنی قربانیاں دیتی رہتی تھی رسول خدا کے لیے، اور یہیں پر پہنچاتی تھی کھانا. آپ دیکھیے، خود آپ نہیں جا سکتے، لیکن اس زمانے میں تو اور زیادہ وہاں پہنچنا مشکل ہوا کرتا تھا. لیکن جناب خدیجہ رسول خدا کو کھانا پہنچانے کے لیے یہاں آیا کرتی تھی. رسول خدا یہاں 10 دن 15 دن اسی غار حرا میں رہا کرتے تھے. اور آخر میں وہ وقت آیا. کون سا وقت تھا؟ وہی وقت 27 رجب. ابھی رجب کا مہینہ چل رہا ہے، اس میں 27 رجب کا دن وہ دن ہے کہ جس دن قرآن کی پہلی آیت اسی غار حرا میں نازل ہوئی. یعنی اقرا بسم ربک کے وہ شروع کی 5 آیتیں اسی غار حرا میں نازل ہوئی تھی. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جبریل امین نازل ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ جب یہ آیت سناتے ہیں، اس کے پہلے بھی جب جناب خدیجہ یہاں پر آتی ہیں تو ایک بار جبریل امین نازل ہوتے ہیں، اور آنے کے بعد رسول خدا سے کہتے ہیں، یا رسول خدا نے خدیجہ کی اس اہمیت، اس قربانی کو دیکھ کر اپنا سلام خدیجہ پر بھیجا ہے، اور میرا سلام بھی آپ خدیجہ تک پہنچا دیجئے. جبریل امین بھی اپنا سلام پہنچاتے ہیں، خدا کا سلام پہنچاتے ہیں. یہ وہی غار حرا ہے جہاں پر رسول کو پہلی بار غار حرا پر رکے. غار حرا جو اوپر تو نہیں جا پائیں گے، بہت زیادہ اونچائی ہے، وہاں جا پہنچنے میں ہی کم سے کم 45 منٹ سے 50 منٹ لگ جائے گا، اترنے میں اور وقت لگے گا. اس لیے اگر آپ لوگوں کو پھر کبھی جانا ہو تو خود سے ٹیکسی کر کے یہاں آ سکتے ہیں اور اوپر غار حرا میں جا سکتے ہیں.
یہ نیچے دیکھیں الحمدللہ یہ ہے جنت المعلا. یہ دیکھیں قبرستان الحمدللہ یہ جنت البقیع کے بعد سب سے افضل قبرستان ہے. اس طرف یہ جس طرف سے فائنلی اب زیارت کرنے کے بعد ہم لوگ نکل چکے تھے مسجد عائشہ کے لیے. پھر ہم لوگ وہاں سے احرام باندھیں گے اور پھر احرام باندھنے کے بعد ہم لوگ سب لوگ پھر نکلیں گے عمرہ کے لیے. پھر فائنلی اب ہم لوگ اپنی ڈیسٹینیشن پہ پہنچ گئے. یہاں پہ مسجد عائشہ کے ہم لوگ سامنے کھڑے تھے. اب یہاں پہ اندر سے ہم لوگ اس کا ویو لیں گے. پھر فائنلی ہم لوگ مسجد کے اندر آ گئے اور مسجد کے ویوز کو پھر ہم لوگ انجوائے کرنے لگے. بہت ہی زیادہ شاندار مسجد تھی ہے. جی فائنلی اب یہاں سے نیت باندھ کے اور احرام باندھ کے ہم لوگ نکل گئے کعبے کی اور. گراؤنڈ چلتے ہیں نا گراؤنڈ چلتے ہیں. بیسمنٹ ہے بابا.
عمرہ کمپلیٹ کرنے کے بعد فائنلی اب ہم لوگ یہاں سے نکلنے لگے. یہاں پہ بس سروس ہے, اس میں بیٹھ کے پھر ہم لوگ نکل گئے اپنے ہوٹل کے لیے.